बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जावेद इकबाल हंजरा और आप देख रहे हैं न्यूज़ लाइन डिजिटल। नादरीन, आज हम बात करेंगे CCPO लाहौर उमर शेख की, जिनको अचानक तब्दील कर दिया गया। बड़ी अच्छी कारकर्दगी उनकी जा रही थी। कब्ज़ा माफिया जो मुख्तलिफ़ हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, उनमें कब्ज़ा माफिया लाहौर में इस कदर बाअसर हो चुका है कि जो आम आदमी है, जो गरीब आदमी है, जिसने कोई उधर प्लाट लिया, जिसका उस पे नजायज़ उन प्लाटों पे कब्ज़ा कर लिया जाता है। सोसाइटियों के मालकान कब्ज़ा माफिया पुलिस के साथ ही मिलके कब्ज़े करते हैं। यही टास्क दिया गया था CCPO साहब को कि जो कब्ज़ा माफिया है लाहौर का, उस कब्ज़ा माफिया को ख़त्म किया जाए। उसके लिए CCPO उमर शेख ने मुख्तलिफ़ इस्तिलाहात भी की। सबसे पहले उसने जो काम शुरू किया कि उसने अपने ASP, DSP और SHOs जो मुख्तलिफ़ थानों में लगे हुए थे, सबसे पहले उसने देखा कि इनका एहतसाब किया जाए, इनके जो आमदन से ज़ायद असासे हैं उनको चेक किया जाए। उसके लिए उसने अपना एक सिस्टम बनाया, उसमें वो चेक भी कर रहा था सारे ये सिस्टम को। कई SHOs को उसने मुअत्तल भी किया, कई SHOs को गिरफ़्तार भी किया मौके से। एक आध DSP, ASP को भी इसके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की, जिससे जो महकमा पुलिस था, जिसकी रूट्स बहुत गहरी थी और उनके ताने बाने ये कब्ज़ा माफिया के साथ भी मिलते जुलते थे। जो SHOs अरसा दराज से 25-25 साल से 20-20 साल से वो लाहौर में ही तैनात थे। होता क्या था, एक SHO अगर एक थाने में लगा है तो उसी को चेंज करके फिर दूसरे थाने में लगा दिया जाता था, तीसरे थाने में लगा दिया जाता था, चौथे थाने में लगा दिया जाता था। इसी तरह वो रोटेट करता रहता था सारे लाहौर में। और जो बाअसर शख्सियात थी, ये कब्ज़ा माफिया जो हाउसिंग सोसाइटी का काम करते हैं, हाउसिंग सोसाइटी में जो कब्ज़ा माफिया सियासतदान, इन्होंने अपनी मन मर्ज़ी के साथ ये SHOs लगवाने, अपने इनके कहने पे SHOs लगते थे और उनके तल्लुकात थे। और सबसे जो अहम बात है, जो कब्ज़ा माफिया को जो मुआवनत करती थी वो पुलिस करती थी। मुख्तलिफ़ थानों में उन्होंने अपनी मर्ज़ी के साथ ये SHO लगवाने और फिर उनसे वो मनपसंद अपने काम लेते थे। वो उनको कब्ज़ा करवाने में भी मुख्तलिफ़ प्लाटों पे जिनके कोई वाली वारस उनको नज़र नहीं आते थे, उनको उन पे कब्ज़ा करवाने के लिए पुलिस का इस्तेमाल करते थे। CCPO उमर शेख को एक टास्क दिया गया कि आप लाहौर में ये जो कब्ज़ा माफिया है, इस कदर बाअसर हो चुका है कि इसको लगाम डालना इस वक्त बहुत ज़रूरी हो चुका है। उसको टास्क दे के वज़ीर आज़म साहब की तरफ से लाहौर में एज CCPO लगा दिया था। CM पंजाब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी तैर खुर्शीद साहब अपनी मन मर्ज़ी से उसको हदायत जारी करते थे कि ये फ़लाँ SHO फ़लाँ थाने में लगा दिया जाए, फ़लाँ DSP फ़लाँ रेंज में लगा दिया जाए, फ़लाँ ASP को फ़लाँ जगह पे लगा दिया जाए। लेकिन ये मर्द कलंदर उमर शेख ने ये सारा काम करने से इनकार कर दिया। इसी तरह जो चौधरी परवेज़ इलाही है, उनकी तरफ से भी हदायत आती थी कि ये फ़लाँ बंदे को फ़लाँ जगह पे लगा दिया जाए, फ़लाँ बंदे को फ़लाँ जगह पे लगा दिया जाए। लेकिन CCPO उमर शेख ने ये सारे काम करने से इनकार कर दिया। उसका एक ही मिशन था और वो एक मिशन लेके आया था। उसने कहा कि मैंने किसी की ताबेदारी नहीं करनी, मैंने पुलिस के सिस्टम को ठीक करना है। और उसने वो करने के लिए अमली इक़दाम भी किए। उसने तमाम जो SHOs थे जो 20-20, 25-25 साल से लाहौर में ही तैनात थे, उनको फ़ारिग किया और उनकी जगह पे बग़ैर सिफारिश के मेरिट पे आने वाले यंग जनरेशन, यंग नौजवान लोगों को SHOs तैनात किया मुख्तलिफ़ थानों में। और उनकी कारकर्दगी भी ओवरऑल बेहतर जा रही थी। लेकिन ये माफिया इस कदर इतना बाअसर है कि जब इनको तकलीफ़ पहुंचती है तो ये सारे इकट्ठे हो जाते हैं
اور اس شخص کو جو کام کرنا چاہ رہا ہے، جو ملک کے مفاد کے لیے، جو عوام کی خدمت کرنا چاہ رہا ہے، اس کو کام نہیں کرنے دیا جاتا۔ یہی کام یہ سی سی پی او لاہور عمر شیخ سے ہوا، جس کا اچانک تبادلہ کرنا پڑا ان کو، کہ وہ سی ایم کا جو پرنسپل سیکرٹری طاہر صاحب ہیں، ان کے وہ کام نہیں کرتا تھا، طاہر خورشید صاحب کے۔ اسی طرح سپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی اور دیگر جو پی ٹی آئی کے اہلکار تھے، جو من پسند اپنے ایس ایچ اوز تعینات کرواتے تھے مختلف تھانوں میں، من پسند ڈی ایس پی لگواتے تھے مختلف تھانوں میں، اس نے قطعاً سب کا انکار کیا اور اس نے اپنی ایک پالیسی کے تحت نظام کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی۔ پرائم منسٹر عمران خان نے اس پہ اعتماد کر کے اس کو یہ ٹاسک دے کے بھیجا تھا کہ آپ نے یہ جو مافیا اس قدر سٹرونگ ہو چکا ہے، اس کا قلعہ کما کریں۔ لیکن سی سی پی او عمر شیخ نے اپنے تئیں کام شروع کر دیا، لیکن یہ مافیا اس قدر سٹرونگ اور مضبوط ہے، اس کے تانے بانے بہت گہرے ہیں، اور لاہور میں یہ مافیا، قبضہ مافیا جو مختلف ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں لوگوں کے پلاٹوں پہ قبضے کرتے ہیں، یہ مافیا اس قدر سٹرونگ ہے کہ انہوں نے سی سی پی او عمر شیخ کو بھی نہیں چلنے دیا۔ المیہ ہے یہ ہمارے ملک کا، ہمارے معاشرے کا، کہ کوئی بھی ایماندار، کوئی بھی دیانتدار شخص اگر کوئی کام کرنا چاہ رہا ہے ملک کے لیے، عوام کے لیے، غریب عوام کی فلاح کرنا چاہتا ہے، تو اس کو کام ہی نہیں کرنے دیا جاتا ہے۔ ایسی جو کالی بیڑیں موجود ہیں یہ ہمارے سسٹم میں، ہمارے نظام میں، اصل میں تو ان لوگوں کا قلعہ کما کرنا چاہیے، اور جو اچھے لوگ ہیں جو کام کرنا چاہتے ہیں کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں، خواہ وہ پولیس میں ہیں، خواہ وہ کسی بھی انتظامی امور پہ کام کر رہے ہیں، تو ان کو موقع فراہم کرنا چاہیے۔ اور یہ سی سی پی او عمر شیخ نے ایک بڑی اچھی روایت ڈالی کہ جو ینگ جنریشن تھی، نیا بلڈ تھا، اس کو تھانوں میں تعینات کیا اور ان کو موقع فراہم کیا کہ آپ عوام کی آ کے خدمت کریں، آپ پہ کسی قسم کا کوئی پریشر نہیں ہوگا، آپ دیانتداری سے اپنا کام سر انجام دیں۔ اور وہ مافیا جو 25 سال 30 سال سے لوگ مختلف تھانوں میں تعینات تھے، ایک تھانے سے نکالے جاتے دوسرے تھانے میں لگ جاتے۔ چیز اور بتاتا جاؤں کہ تقریباً ایک تھانے کا جو ریٹ تھا وہ کروڑ روپے لے کے ایس ایچ اوز تعینات کیے جاتے تھے، اور قبضہ مافیا کے ساتھ وہ ملے ہوتے تھے، مختلف لوگوں کی پلاٹوں پہ، دکانوں پہ قبضے کروانے، نجائز قبضے کروانے، جس سے لاکھوں کروڑوں اربوں روپے وہ اکٹھا کرتے تھے۔ اس سے زیادہ اثاثہ جات کے لیے جو پرانے ایس ایچ اوز تھے ان کے لیے بھی عمر شیخ صاحب کارروائی کر رہے تھے۔ مافیا اس کے خلاف تھا عمر شیخ صاحب کے، اور دوسرا جو اس کی اپنی ہی پولیس تھی، جو پرانے لوگ تھے، جو ایس ایچ اوز پرانے تعینات تھے تھانوں میں، اب ان کو کھڈے لائن لگا دیا تھا، ان کی روزی روٹی بند ہو گئی تھی، ان کو جو کروڑوں روپے آ رہے تھے وہ بند ہو گئے تھے، وہ بھی اس کے خلاف ہو گئے۔ دوسرا سی ایم پنجاب کی طرف سے ان کے جو پرنسپل سیکرٹری طاہر خورشید صاحب ہیں، ان کی کہنے پہ بھی کوئی تعیناتیاں نہیں ہو رہی تھی، پرویز الہی کے کہنے پہ بھی کوئی تعیناتیاں نہیں ہو رہی تھی، اور جو پی ٹی آئی کے دیگر جو لوگ ہیں ان کے کہنے پہ کوئی ان کے من پسند کام نہیں وہ کر رہا تھا، جس کی وجہ سے وہ ان کو کھٹک رہا تھا، چبھ رہا تھا، جس کی وجہ سے اس کا تبادلہ کروایا گیا۔ اس میں جو ہمارے کمیونٹی ہے، صحافی حضرات، جرنلسٹ کمیونٹی ہے، ان کے بھی اس نے کام کرنے سے انکار کر دیا تھا، کہ اس نے کہا بھی میں میرٹ پہ کام کروں گا، میرٹ سے ہٹ کے میں کوئی کام نہیں کروں گا۔ دوسرے سے مل کے پولیس، میڈیا، منسٹر ہیں، وہ مل کے یہ سارا ایک جو انہوں نے کیپچر کیا ہوا ہے لاہور کو، اس لیے ان کو کوئی بھی شخص جو آتا ہے، جو دیانتدار آدمی آتا ہے، جو کام کرنا چاہ رہا ہوتا ہے، اس کو کام کرنے نہیں جاتا۔ اسی لیے شیخ عمر صاحب بڑے ایک بریلینٹ آفیسر تھے، جن پہ امید لگائی جا سکتی تھی۔ آتے ہی اس نے قبضہ مافیا کو ہاتھ ڈالا، تھانوں پہ لوگ قبضہ کر کے بیٹھے تھے ایس ایچ اوز، ان پہ ہاتھ ڈالا، تو اس لیے ان کو نہیں ٹکنے دیا گیا، ایٹ لاسٹ ان کا تبادلہ کر دیا گیا۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔